نے آج حوالدار جمعہ خان نے جو اس ملک اور اس ملک کے سرحدوں کی حفاظت کی ہے اس کے صلح میں الہ العالمین اس کو شہادت نصیب فرمائیے. آمین. تو ہمارے ملک کی حفاظت فرمائیے. آمین. اے اللہ ہمیں ہر میدان کے اندر کامیابی اور کمرانی نصیب فرمائیے. آمین. اے اللہ ہمارے ملک کو امن و امان کا گہوارہ بنا. آمین. ملک پاکستان کی سرحدوں کی حفاظت فرمائیے.